الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وقال الله تبارك وتعالى لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا وقال الله تبارك وتعالى ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا وقال النبي صلى الله عليه وسلم كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى قيل من أبى قال من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين وقال النبي صلى الله عليه وسلم من أحب سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم درود شریف پڑھے اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قابل احترام بزرگان محترم اور میرے پیارے دوستو اللہ رب العالمین کا بہت ہی بڑا احسان اور بہت ہی بڑا کرم ہے اور بہت ہی بڑا فضل ہے کہ اللہ نے ہمیں تھوڑی دیر کے لیے اپنی محبت میں اپنے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں اپنے گھر میں جمع فرمایا دعا کرو اللہ ہم سب کے جمع ہونے کو قبول فرمائے اور میرے پیارے دوستو یہ بڑا مبارک دن ہے جمعہ کا دن ہے ہم ایک اہم فریضے کو ادا کرنے کے لیے یہاں جمع ہوئے ہیں اللہ سے دعا کر لو اللہ تو نے جیسے اپنے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں ہمیں یہاں جمع فرمایا اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں اللہ تعالی ہم سب کو جنت الفردوس میں بھی جمع فرمائے میرے پیارے دوستو
अल्लाह के घर में जमा होकर बैठना और ये अल्लाह के घर में जमा होकर बैठना, अल्लाह के घर में आना, ये अल्लाह ही की तौफीक से होता है, किसी और की तौफीक से नहीं होता। और ये इस बात की अलामत है, ये इस बात की निशानी है कि अल्लाह अपने बंदे से मोहब्बत करते हैं और वो बंदा भी अपने परवरदिगार आलम से मोहब्बत करता है। इसलिए कि हम अपने घर में किसको दावत देते हैं, किसको बुलाते हैं, जिससे मोहब्बत होती है, जिससे कुछ ताल्लुक होता है, जिससे कुछ मोहब्बत होती है, हम अपने घर में उसी को बुलाते हैं। अल्लाह भी अपने घर में उसी को बुलाता है जिससे अल्लाह को खुसूसी मोहब्बत होती है। ऐसे अल्लाह रब्बुल आलमीन तमाम बंदों पर मेहरबान है, तमाम बंदों से मोहब्बत करने वाला है, लेकिन वो बंदे जो अल्लाह के खास है, वो बंदे जो अल्लाह के चहीते हैं, अल्लाह उन्हें अपने घर में बुलाता है। तो ये बड़े खुश किस्मत है वो लोग जो अल्लाह के घर में जमा होकर बैठते हैं, जो नमाजों को आते हैं, जो मस्जिदों को आबाद करते हैं, जो मुअज्जिन की आवाज़ कान में सुनते हैं और फौरन अल्लाह के घर की तरफ चल देते हैं, वो बड़े खुश किस्मत है वो लोग। और बड़े डरने का मकाम है उन लोगों के लिए जो अल्लाह के घर में नहीं आते हैं, जो नमाजों को नहीं आते हैं। इसलिए कि मेरे दोस्तों, कुरान करीम में बयान किया, कुरान करीम में फरमाया कयामत का मैदान कायम होगा। अरे बोलो, कयामत आएगी कि नहीं आएगी? अल्लाह ने खुद कुरान करीम में फरमाया यौम यफिरुल मरउ मिन अखीहि व उम्मीहि व अबीहि व सहिबतिहि व बनी। अल्लाह फरमाते मेरे बंदो, कयामत का मैदान वो मैदान होगा कि उस वक्त बाप बेटे के काम आने को तैयार नहीं, बेटा बाप के काम आने को तैयार नहीं, माँ बेटी के काम आने को तैयार नहीं, बेटी माँ के काम आने को तैयार नहीं, दोस्त दोस्त के काम आने को तैयार नहीं, कोई किसी का साथ देने को तैयार नहीं। कयामत का मैदान वो मैदान होगा, उस वक्त अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से अपने बंदों को, अल्लाह अपने बंदों के दरमियान में एक ऐलान करेंगे। क्या ऐलान करेंगे? यबना आदम उस जुदोनी, ए मेरे बंदो, तुम मेरे सामने सजदा करो, तुम मेरे सामने अपनी पेशानी को झुकाओ, तुम मेरे सामने सजदा करो। तो मेरे प्यारे दोस्तों, जो लोग दुनिया में मस्जिदों में आते थे, जो लोग नमाजें पढ़ते थे, जो लोग अल्लाह के घर को आबाद करते थे, जो हर वक्त अल्लाह के घर में रहने के आदि थे, कल कयामत के मैदान में उनको ऐलान होगा कि मेरे बंदो सजदा करो, तमाम के तमाम लोग सजदे में गिर जाएंगे। अभी उनका सजदा मुकम्मल हुआ नहीं होगा कि अल्लाह की तरफ से ऐलान होगा, ए मेरे फरिश्तों, ये तो मेरे प्यारे बंदे हैं, ये तो मेरे अगले बंदे हैं, ये तो मेरे चहीते बंदे हैं, मैं उनसे मोहब्बत करने वाला हूं, वो मुझसे मोहब्बत करने वाले हैं। इन तमाम को जन्नतुल फिरदौस में दाखिल फरमा दो। अल्लाह हम सबको जन्नतुल फिरदौस नसीब फरमाए। लेकिन मेरे प्यारे दोस्तों, बड़े डरने का मकाम है उन लोगों के लिए जो अल्लाह के घर में नहीं आते हैं, बड़े डरने का मकाम है उन लोगों के लिए जो अल्लाह के घर को आबाद नहीं करते हैं। इसलिए कि कुरान करीम में बयान किया कि कयामत के मैदान में उन लोगों को भी ऐलान होगा। अल्लाह फरमाएंगे यबना आदम उस जुदूनी, ए मेरे बंदो, तुम मेरे सामने सजदा करो, तुम मेरे सामने अपनी पेशानी को झुकाओ। तो मेरे प्यारे दोस्तों, जो लोग दुनिया में मस्जिदों में आते थे, जो लोग नमाजें पढ़ते थे, वो तो अल्लाह के हुक्म से अपनी पेशानी को झुका लेंगे, सजदा कर लेंगे और जन्नतुल फिरदौस में दाखिल हो जाएंगे। लेकिन वो लोग जो दुनिया में मस्जिदों में नहीं आते थे, वो लोग जो नमाजें नहीं पढ़ते थे, वो लोग जो मस्जिदों से दूर रहते थे, कुरान करीम में फरमाया कि वो लोग अल्लाह के सामने सजदा करने की कोशिश करेंगे, अल्लाह के सामने झुकने की कोशिश करेंगे, लेकिन अल्लाह ने उनकी कमर को लोहे की तरह टाइट कर दिया। लोहे को मोड़ना चाहो तो मोड़ सकते हैं, अरे बोलो ना, मोड़ सकते हैं? नहीं मोड़ सकते, इसलिए कि लोहे की तरह अल्लाह ने उनकी कमर को टाइट कर दिया होगा, लोहे की तरह सट कर दिया होगा। कुरान करीम में फरमाया यौम युक्षफु अन साकिम व युदाउन इला सुजूद फला यस्ततीउन। अल्लाह से कहेंगे इलाहुल आलमीन, हम तो तेरे सामने सजदा करना चाहते हैं, हम तो तेरे सामने अपनी पेशानी को झुकाना चाहते हैं, लेकिन तूने तो हमारी कमर को लोहा बना दिया, अब हम तेरे सामने कैसे झुक सकते हैं, अब हम तेरे सामने कैसे सजदा कर सकते हैं। अल्लाह फरमाएंगे वक़द कानू युदाउना इलस सुजूदी वहुम सालिमून। अल्लाह फरमाएंगे मेरे बंदो, बहाने न बनाओ, दुनिया की जिंदगी में तुम्हें तंदुरुस्त बनाया था, दुनिया में तुमको मैंने जवानी दी थी,
दुनिया में तुम्हारी कमर में कोई झुकाव नहीं था, तुम्हारी कमर में कोई रुकाव नहीं था। उस वक्त मुअज्जिन की आवाज तुम्हारे कानों में 5 मर्तबा आया करती थी, हैया अल सलाह, हैया अल फलाह। तुम घरों में बैठकर मुअज्जिन की आवाज को सुनते थे, तुम दुकानों में बैठकर मुअज्जिन की आवाज को सुनते थे, तुम मस्जिद के बाहर से गुजरते थे इमाम की आवाज को सुनते थे, लेकिन तुम एक भी मर्तबा मस्जिद में नहीं आते थे। उस वक्त अल्लाह फरमाएंगे, मेरे बंदो, आज मुझे तुम्हारे सजदे की कोई जरूरत नहीं। फरिश्तों को ऐलान होगा, इन तमाम को घसीटते हुए जहन्नम में फेंक दो। अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए। तो मेरे प्यारे दोस्तों, इरादा करते हो कि हम मस्जिदों को आबाद करेंगे इंशाअल्लाह? अरे जोर से बोलो, नमाज की पाबंदी करेंगे इंशाअल्लाह? इसलिए कि मेरे प्यारे दोस्तों, अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान है, अल्लाह का बहुत बड़ा करम है, अल्लाह का बहुत बड़ा फजल है कि अल्लाह ने हमें मुसलमान बनाया है। अरे है ना मेरे दोस्तों, वरना अल्लाह चाहता तो यहूदी के घर में भी पैदा कर सकता था, अल्लाह चाहता तो ईसाई के घर में भी पैदा कर सकता था, अल्लाह चाहता तो मजूसी के घर में भी पैदा कर सकता था, अल्लाह चाहता तो किसी काफिर के घर में भी पैदा कर सकता था। लेकिन ये अल्लाह का एहसान है, ये अल्लाह का करम है, ये अल्लाह का फजल है कि अल्लाह ने हमें मुसलमान बनाया है, अल्लाह ने हमें कलमा दिया। कुरान करीम में फरमाया कि मेरे बंदो, तुम अपनी मर्जी से मुसलमान नहीं बने, तुम अपनी मर्जी से ईमान वाले के घर में पैदा नहीं हुए। अल्लाह फरमाते, ये तो मेरा एहसान है। फरमाया, बलिल्लाहु यमुन्नु अलैकुम अन हदाकुम लिल ईमान इन कुंतुम सादिकीन। अल्लाह फरमाते, मेरे बंदो, तुम ये ना समझो कि हम अपनी मर्जी से मुसलमान बन गए, हम खुद ईमान वालों के घर में पैदा हो गए। अल्लाह फरमाते, मेरे बंदे, अगर मैं चाहता तो तुमको यहूदी भी बना सकता था, कहो ने बेशक। अल्लाह फरमाते, अगर मैं चाहता तो तुमको यहूदी भी बना सकता था, अगर मैं चाहता तो तुमको ईसाई भी बना सकता था, अगर मैं चाहता तो तुमको मजूसी भी बना सकता था, लेकिन ये मेरा एहसान है, ये मेरा फजल है, ये मेरा करम है कि मैंने तुम्हें ईमान वाले के घर में पैदा कर दिया। बहुत बड़ा अल्लाह का एहसान है। इस ईमान को समझाने के लिए, इस ईमान की हकीकत को खोलने के लिए, इस ईमान से हमें, ये ईमान हमसे क्या तकाजा करता है, ये ईमान हमसे क्या मुतालबा करता है, इस ईमान को समझाने के लिए अल्लाह ने हमें उस हस्ती का उम्मती बनाया है जिस हस्ती से बढ़कर अल्लाह की कसम इस दुनिया में कोई नहीं हो सकता है। वो है हमारे आका मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसलिए कि हमारे नबी वो नबी है, हमारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो नबी है जिनका उम्मती बनने की तमन्ना हजरत मूसा करते थे। हालांकि हजरत मूसा अलैहि सलातु वसलाम बड़े जलीलुल कदर पैगंबर है, बड़े शान वाले नबी है, फिर भी अल्लाह से कहते, इलाहुल आलमीन, काश तूने मुझे नबी ना बनाया होता, आखिरी नबी का उम्मती बना दिया होता, आखिरी नबी का उम्मती बना दिया होता। तो मेरे भाइयों, हम तो उस नबी के उम्मती हैं। और कुरान करीम में अल्लाह ने यह भी एहसान जतलाया, देखो ऐसे अल्लाह ने दुनिया में इंसान को बेशुमार नेमतों से नवाजा है। कुरान करीम में फरमाया, इन तौदु नेमतल्लाहि ला तुहसुहा। अल्लाह फरमाते, मेरे बंदो, मैंने तुम्हें जो जो नेमतें दी है, अगर तुम उसको गिनना चाहो तो गिन नहीं सकते हो, अगर तुम उसको शुमार करना चाहो तो शुमार नहीं कर सकते हो। जैसे आसमान का एक एक सितारा अल्लाह की नेमत है, कोई सितारों को गिनना चाहे तो गिन सकता है? अरे बोलो ना, गिन सकता है? पानी का एक एक कतरा अल्लाह की नेमत है, कोई पानी के कतरात को गिनना चाहे तो गिन सकता है? मिट्टी का एक एक जर्रा अल्लाह की नेमत है, कोई मिट्टी के जर्रात को गिनना चाहे तो गिन सकता है? बदन का एक एक बाल अल्लाह की नेमत है, कोई बालों को गिनना चाहे तो गिन सकता है? कोई नहीं गिन सकता। अल्लाह ने इंसान को बेशुमार नेमतों से नवाजा है, लेकिन किसी नेमत के बारे में कुरान में एहसान नहीं जतलाया। अल्लाह ने कभी ये ना कहा, मेरे बंदे, मैंने तुझे दो दो दुकान का मालिक बना दिया, मैंने तुझे अच्छे से अच्छा कारोबार दे दिया, मैंने तुझे जिंदगी में सहूलतें दे दी, मैंने तुझे जिंदगी में सुकून अता कर दिया, उसके बावजूद भी तू मेरी नाफरमानी क्यों करता है, उसके बावजूद भी तू मेरे अहकाम को तोड़कर जिंदगी क्यों गुजारता है? अल्लाह ने कभी कुरान में ऐसा नहीं फरमाया। लेकिन दो नेमतें ऐसी है, दो नेमतें ऐसी है, अल्लाह फरमाते, मेरे बंदे, अगर ये दो नेमतें तुझे ना मिली होती, अल्लाह फरमाते, मेरी इज्जत की कसम, तुझे रास्ता बताने वाला कोई नहीं था, तेरी कामयाबी का कोई रास्ता नहीं था,
اس میں سب سے بڑی دولت ہے ایمان. ارے بولو ایمان ملا یہ اللہ کا احسان ہے کہ نہیں میرے دوستو؟ دوسری دولت کہ ہم اس نبی کے امتی ہیں جس نبی کا امتی بننے کی تمنا حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کیا کرتے تھے. قرآن کریم میں فرمایا لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ اِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا مِّنْ أَنفُسِهِمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَإِنْ كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُّبِينٍ. اللہ فرماتے میں نے مومنین پر خصوصی احسان کر دیا, میں نے تمام کے تمام لوگوں پر احسان کر دیا. اگر میں نے اپنے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو تمہاری طرف نہ بھیجا ہوتا, تمہاری طرف نبی بنا کرنے بھیجا ہوتا, تو اللہ فرماتے وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ تم جہنم کے راستے کو اختیار کر لیتے, تمہیں جنت کا راستہ بتانے والا کوئی نہ ہوتا. تو حضور نے میں کیا بتایا؟ جنت کا راستہ. انسان جنت چاہتا ہے کہ جہنم چاہتا ہے؟ بولو نا میرے پیارے دوستو, بولو نا. آپ تو خاموش نظر آتے ہو, اگر آپ لوگ بولو گے تو باتیں بنتی چلی جائے گی. انسان جنت چاہتا ہے کہ جہنم چاہتا ہے؟ کامیابی چاہتا ہے کہ ناکامی چاہتا ہے؟ کامیابی چاہتا ہے نا. کامیابی کے لیے کیا ہے؟ کہ ہم اس نبی کے طریقے پر اپنی زندگی کو بنا لے, ہم اس نبی کے طریقے کو اپنی زندگی میں داخل کر لے جس نبی کے مقام سے بڑھ کر اللہ کی قسم کسی کا مقام نہیں ہو سکتا ہے. اس لیے کہ ہمارے دل میں نبی کی سچی پکی محبت کا ہونا ضروری ہے. جس کے دل میں نبی کی محبت نہیں ہے, جس کے دل میں نبی کا عشق نہیں ہے, جس کے دل میں نبی سے تعلق نہیں ہے, اللہ کی قسم وہ آدمی مومن نہیں ہے. حضرت انس ایک صحابی ہے, پوچھا اللہ کے رسول ہم آپ سے بہت محبت کرتے ہیں. صحابہ کرام کی محبت تو بڑی عجیب تھی, اچھی محبت کرنے والے تھے. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اللہ کے رسول ہم آپ سے بہت محبت کرتے ہیں, ہم آپ سے بہت پیار کرتے ہیں, لیکن اللہ کے رسول یہ تو بتلا دیجئے کہ آپ کی محبت کس پیمانے پر ہونی چاہیے, آپ کی محبت کس لیول پر ہونی چاہیے. ہمارے نبی نے کیا فرمایا لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین. نبی کی بات غلط ہو سکتی ہے؟ ہو سکتی ہے؟ نہیں ہو سکتی. بلکہ آپ سے بڑھ کر دنیا میں کوئی سچا انسان آیا ہی نہیں ہے اور قیامت تک کوئی آ بھی نہیں سکتا. آپ سے بڑھ کر دنیا میں کوئی سچا انسان نہ ابھی تک آیا ہے نہ قیامت تک کوئی آ سکتا ہے. کیا فرمایا؟ وہ آدمی مومن نہیں ہے. ہمارے نبی فرماتے لا یؤمن احدکم, وہ آدمی مسلمان نہیں ہے, وہ آدمی کلمے والا نہیں ہے جس کے نزدیک میں اس کے والدین سے, اس کی اولاد سے اور تمام لوگوں سے زیادہ میری محبت اس کے دل میں نہیں ہے, تو وہ آدمی مسلمان اور مومن نہیں ہے. یعنی تمام لوگوں کی محبت پیچھے ہونی چاہیے, اللہ کے رسول کی محبت آگے ہونے چاہیے, جب جا کے ہم مومن اور مسلمان ہیں. اور میرے پیارے دوستوں محبت پیدا کیسے ہوتی ہے؟ سوال یہ ہے. حضور کی محبت کا ہونا ضروری ہے اس لیے کہ تین چیزوں کو آپس میں بڑا تعلق ہے. کتنی چیزوں کو؟ تین چیزوں کو آپس میں بڑا تعلق ہے. سب سے پہلی چیز کہ ہمارے دل میں شان مصطفیٰ, کہ آپ کا مقام کیا ہے. اگر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان ہمارے دل میں ہے اور ہمیں معلوم ہے کہ ہمارے نبی کا مقام کیا ہے, ہمارے نبی کی عظمت کیا ہے, تو آٹومیٹک دل میں محبت پیدا ہو جائے گی کہ اللہ نے مجھے اس نبی کا امتی بنایا ہے جس نبی سے بڑھ کر دنیا میں کوئی, اللہ کی قسم کوئی انسان آیا ہی نہیں ہے. اگر دل میں محبت پیدا ہو گئی تو پھر اطاعت آسان ہو جائے گی, اطاعت ہو گئی تو جنت, جنت تو کامیابی. تو میرے بھائیوں آج عام طور پر ایک انسان دوسرے انسان سے محبت کرتا ہے تو اس کے پیچھے تین باتیں ہوتی ہیں. کتنی باتیں ہوتی ہیں؟ تین باتیں ہوتی ہیں. نمبر ایک, ایک انسان دوسرے انسان سے محبت کرتا ہے تو خوبصورتی کی وجہ سے محبت کرتا ہے, چاہے دل کی خوبصورتی ہو چاہے چہرے کی خوبصورتی ہو, لیکن آدمی کا دل اس کی طرف جھک جاتا ہے. اب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو ہم اٹھائے, آپ کی زندگی کو پڑھے, اس لیے کہ ہمیں تو وقت نہیں ملتا ہے, اخبار پڑھنے کا وقت ملتا ہے اور بکس پڑھنے کا وقت ملتا ہے, لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پڑھنے کا وقت نہیں ملتا. لیکن پڑھ کر دیکھے کہ حضور کو اللہ نے کیسا خوبصورت بنایا تھا. ایک صحابی جن کا نام ہے حضرت براء بن عازب, ساتھ میں بولو کیا نام ہے؟
حضرت برا بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں اپنے دوستوں کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا, اپنے فرینڈ کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا. حضرت برا بن عازب فرماتے کہ آسمان پر چودھویں رات کا چاند نکلا ہوا تھا, آسمان پر چودھویں رات کا چاند نکلا ہوا تھا اور اچانک میرے محبوب کا وہاں سے گزر ہوا. حضرت برا بن عازب فرماتے میں تو اپنے دوستوں کے ساتھ بیٹھا تھا, آسمان پر چودھویں رات کا چاند نکلا ہوا تھا اور اچانک میرے نبی حضرت محمد مصطفیٰ کا وہاں سے گزر ہوا. حضرت برا بن عازب فرماتے ہیں ہم ایک طرف چاند کو دیکھنے لگے, ایک طرف ہمارے نبی کے چہرے کو دیکھنے لگے, کہہ رہے یہ آسمان کا چاند چمکدار نظر آتا ہے یا میرے محبوب کا چاند چمکدار نظر آتا ہے. لیکن حضرت برا بن عازب فرماتے ہیں کہ میں حیران ہو گیا, میں پریشان ہو گیا کہ کیا فیصلہ کروں, آسمان کا چاند چمکدار نظر آتا ہے یا یہ زمین کا چاند چمکدار نظر آتا ہے. حضرت برا بن عازب فرماتے مجھ سے رہا نہیں گیا, مجھ سے برداشت نہیں ہوا. میں نے کہا اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے, اگرچہ یہ آسمان کا چاند چمکدار نظر آتا ہو لیکن میرے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کے سامنے وہ چاند بھی مان پڑ چکا ہے. تو محبت کرنے کا حق کس سے ہے بولو؟ آپ سے بڑھ کر دنیا میں کوئی خوبصورت, کوئی خوبصورت نہیں ہے. ایک بات آپ کو عجیب و غریب بتلاؤ, آپ نے یہ بات سنی ہوگی کہ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام ایک نبی گزرے ہیں, سنا ہے حضرت یوسف کا نام. حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے بہت خوبصورتی دی تھی, بلکہ کہا جاتا ہے کہ دنیا میں آدھی خوبصورتی حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس تھی. سنی ہے نا یہ بات؟ اور یہ بات بھی سنی کہ ہمارے نبی سے بڑھ کر دنیا میں کوئی خوبصورت انسان نہیں. تو دونوں میں فرق کیا ہے؟ بڑی عجیب بات ہے, دونوں میں فرق کیا ہے؟ حضرت یوسف علیہ السلام بھی خوبصورت, اللہ کے رسول بھی خوبصورت, دونوں کی خوبصورتی میں فرق کیا ہے؟ پہلے ایک جواب حدیث سے سنو. حضرت عائشہ صدیقہ جو ہمارے آقا کی بیوی ہے, ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی ہے, کیا فرماتی ہے؟ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خوبصورتی کا عالم یہ تھا کہ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے چہرے کو دیکھ کر مصر کی عورتوں نے اپنی انگلیاں کاٹ لی, اگر یہی مصر کی عورتیں میرے محبوب کے چہرے کو دیکھ لیتی تو اپنے دل کاٹ لیتی, اگر یہی مصر کی عورتیں میرے محبوب کے چہرے کو دیکھ لیتی تو اپنے دل کاٹ لیتی. ایک دوسرا جواب سنو, حضرت یوسف علیہ السلام کی خوبصورتی اور ہمارے آقا کی خوبصورتی دونوں میں فرق کیا ہے؟ حضرت یوسف علیہ السلام کے چہرے کو دیکھ کر مصر کی عورتوں نے اپنی انگلیاں کاٹ لی اور ہمارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کو دیکھ کر صحابہ کرام نے اپنی گردنیں کٹوا لی. تو کس کی خوبصورتی بڑھ گئی؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خوبصورتی. اس لیے میرے بھائیوں میں بتانا یہ چاہتا ہوں کہ آج ہم نے غیروں سے محبت کی ہے, نبی کے طریقے کو چھوڑا ہے. کیا وجہ ہے؟ اس لیے کہ ہم نے نبی کو سمجھا نہیں ہے, ہم نے نبی کو تو مانا ہے نبی کی نہیں مانی ہے. تو سب سے پہلی چیز خوبصورتی کی وجہ سے ایک انسان دوسرے انسان سے محبت کرنے لگتا ہے. دوسری وجہ کمال, کسی انسان کے پاس اچھا سا اچھا کمال ہوتا ہے تو ہمارا دل اس کی طرف مائل ہو جاتا ہے, جھک جاتا ہے. جیسے کوئی اچھا سا ڈاکٹر ہو اور اس کی دوا سے ہمیں شفا مل جائے, شفا دینے والی ذات کس کی؟ ارے بولو نا, شفا دینے والا کون؟ اللہ. لیکن دوا ذریعہ بن جائے, اس کی دوا سے ہمیں شفا مل جائے تو دل سے دعائیں نکلتی ہے, ڈاکٹر کی طرف دل مائل ہونے لگتا ہے اور ڈاکٹر کی ایڈورٹائز شروع ہونے لگتی ہے کہ فلاں ڈاکٹر کے پاس سے میں دوا لایا ہوں اور مجھے شفا ملی ہے. میرے بھائیوں, ہمارے نبی سے بڑھ کر دنیا میں کوئی کمال والا نہیں تھا. اللہ نے آپ کو جو کمال دیا, اللہ نے آپ کو جو کمال دیا, دنیا کے تمام طبیب اس کے سامنے فیل ہو سکتے ہیں. ایک بات آپ کو سناتا ہوں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کمال کی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم احد کے میدان میں گئے ہیں, صحابہ کرام میں جنگ ہوتی تھی اسلام کو بلند کرنے کے لیے, احد کے میدان میں گئے ہیں. ایک صحابی ہے جن کا نام ہے حضرت قتادہ, پورا نام ہے حضرت قتادہ بن نعمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ. احد کے میدان میں گئے ہیں, دشمنوں کی طرف سے حضرت قتادہ بن نعمان کو ایک تیر لگا, حضرت قتادہ بن نعمان کو آنکھ میں ایک تیر لگا اور حضرت قتادہ بن نعمان کی آنکھ نکل گئی اور لٹک گئی. بولنا بہت آسان, سننا بہت آسان, لیکن صحابی کو جو تکلیف پہنچی ہوگی پوچھو کیا تکلیف پہنچی ہوگی. حضرت قتادہ بن نعمان پریشان ہو گئے,
ایک آنکھ یوں لٹک گئی ہے اور ہاتھ میں لیے اللہ کے رسول کو تلاش کرتے ہیں, این رسول اللہ, این رسول اللہ, اللہ کے رسول کہاں ہے؟ دوڑے دوڑے اللہ کے رسول کے پاس گئے اور کہا کہ اللہ کے رسول, میری ایک ہاتھ لٹک گئی ہے, میری تو ابھی نئی نئی شادی ہوئی ہے, میں تو ابھی نیا نیا دلہا بنا ہوں اور میری بیوی مجھ سے محبت کرتی ہے, اللہ کے رسول یہ آنکھ میری کہانی ہو گئی ہے, کہیں ایسا نہ ہو کہ میری بیوی کے دل میں نفرت پیدا ہو جائے, اللہ کے رسول آپ دعا فرما دیجئے کہ میری آنکھ اچھی ہو جائے. کیا فرمایا؟ دعا فرما دیجئے میری آنکھ اچھی ہو جائے. اللہ کے رسول کی شان دیکھو, آپ کا کمال دیکھو, کچھ نہیں کہا, کچھ نہیں کیا, صرف آنکھ کو یوں لیا اور حضرت قتادہ کی آنکھوں پر یوں فٹ کر دیا, کچھ نہیں کیا, کوئی ٹریٹمنٹ جیسے ڈاکٹر کرتا ہے ایسی ڈاکٹر کی ٹریٹمنٹ نہیں کی ہے کہ بھئی زخم میں پٹی لگائی, مرہم لگایا, کچھ ایسا نہیں کیا, بس ہاتھ میں آنکھ کو لیا اور آنکھ کو یوں فٹ کر دیا. حضرت قتادہ بن نعمان فرماتے ہیں, اللہ کی قسم وہ آنکھ جو پہلے سے صحیح سالم تھی اس میں تو کبھی کبھی درد ہوتا تھا, لیکن وہ آنکھ جس آنکھ پر میرے محبوب کا ہاتھ لگ گیا, زندگی میں کبھی اس آنکھ میں درد نہیں ہوا. پھر حضرت قتادہ بن نعمان فرماتے ہیں, اللہ کی قسم وہ آنکھ جو پہلے سے صحیح سالم تھی اس میں تو مجھے دن کے اجالے میں نظر آتا تھا, رات کو اندھیرے میں کچھ نظر نہیں آتا تھا, لیکن وہ آنکھ جس آنکھ پر میرے محبوب کا ہاتھ لگا ہے اس آنکھ سے میں دن کے اجالے میں بھی دیکھتا ہوں, رات کے اندھیرے میں بھی دیکھتا ہوں. ہے میرے دوستو, آپ کے آندھرا میں کوئی ایسا ڈاکٹر ہے آپریشن کر کے بتا دے کہ ہاتھ رکھو دن کے اجالے میں بھی نظر آنا شروع ہو جاوے, رات کے اندھیرے میں بھی نظر آنا شروع ہو جاوے؟ یہ ہے ہمارے نبی کا کمال. تو بولو محبت کس سے ہونی چاہیے؟ بولو نا زور سے, کس سے محبت ہونی چاہیے؟ نبی سے محبت ہونی چاہیے. ایک اور بات سنو, آج ہم مسلمان ہیں, اللہ بھائی ایک پنکھا چالو کر دو, گرمی لگ رہی ہے تھوڑی. سب پنکھے کی ضرورت نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے میں کامیابی, یقین اس بات کا, اللہ کے رسول کے طریقے میں کامیابی. ایک اور بات سنو, ہم نے ہمارے نبی کو نبی مانا اور یہ بھی مانا اور یہ بھی ہم نے اپنے دل میں ارادہ کر لیا کہ اگر نبی کے طریقے پر ہماری زندگی ہے تو کامیابی ہے, نبی کی محبت دل میں نہیں ہے تو ناکامی ہے. ایک مرتبہ ایک دیہات کے رہنے والے, ایک دیہات کے رہنے والے ہمارے نبی کے پاس آئے, مسلمان نہیں ہے, مسلمان نہیں ہے اور دیہات کے رہنے والے آئے, اور گو ایک پرندہ ہوتا ہے, چھپکلی کے مانند ایک بڑا سا پرندہ ہوتا ہے, گو ایک جانور ہوتا ہے, گو ایک جانور ہوتا ہے, اس کا شکار کر کے لائے اور عرب کے زمانہ جاہلیت میں اس کو کھایا جاتا تھا, شکار کر کے لائے اور ہمارے نبی سے آ کر فرمایا کہ آپ محمد ہیں, آپ محمد ہیں, اللہ نے آپ کو نبی بنایا ہے, اللہ نے آپ کو رسول بنایا ہے, آپ پر قرآن اترا ہے, آپ نبی ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا ہاں اللہ نے مجھے نبی بنایا ہے. تو وہ دیہات کا رہنے والا ہمارے نبی کے سامنے یوں جو جانور کو شکار کر کے لایا تھا مردہ گوئے اس کو یوں پھینکا اور کہا کہ محمد اگر یہ مردہ جانور, اگر یہ مردہ گو تجھے نبی مان لے تو میں تجھے نبی مان لوں گا, اور اگر یہ تجھے نبی نہ مانے تو میں تجھے نبی نہیں مانوں گا. جانور زندہ ہو تو بات کر سکتا ہے؟ بولو نا بھائی, جانور زندہ بات کرتے ہیں؟ آپ کے آندھرا میں کوئی ایسے جانور جو زندہ ہو بات کرتے ہو؟ کوئی نہیں کر سکتا ہے, یہ تو مردہ گو ہے, شکار کر کے لایا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر, اللہ کے رسول نے ایک نظر اس کو دیکھا ہے. دیکھو میرے دوستوں, میں نبی کی شان اس لیے سنا رہا ہوں کہ ہمارے دل میں نبی کی محبت آ جائے, اور نبی کی محبت دل میں آئے گی اللہ کی قسم اطاعت بہت آسان ہو جائے گی, نمازیں پڑھنا آسان ہو جائے گا, مسجدوں کو آباد کرنا آسان ہو جائے گا. لیکن کیوں؟ ہمارے دل میں نبی کی محبت نہیں آئی ہے, اس وجہ سے کہ ہمیں نبی کی شان نہیں معلوم. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس گو کی طرف ایک نظر دیکھا ہے اور کہا یا غب, گو کو عربی میں کہتے غب, یا غب, اے گو. اللہ اکبر, گو نے اپنے چہرے کو یوں اٹھایا, مردہ ہے کہ زندہ ہے؟ مردہ ہے, شکار ہو گیا ہے, مردہ کو ہے, لیکن چہرے کو اٹھایا اور آنکھ کھولی اور کہا لبیک وسعدیک, اللہ کے رسول میں حاضر ہوں, اللہ کے رسول میری خوش قسمتی ہے کہ آپ مجھ سے بات کر رہے ہیں, آپ مجھے بلا رہے ہیں. عربی زبان میں گو نے کہا میری خوش قسمتی ہے, اے قیامت کے دن کو زینت بخشنے والے
کیا حکم کرنا چاہتے ہیں, فرمائیے کیا کہنا چاہتے ہیں. ہمارے نبی نے کیا فرمایا, غور سے فرمایا, من تعبد, تو کس کی عبادت کرتی ہے؟ غور سے یہ بات کہی جا رہی ہے کہ تو کس کی عبادت کرتی ہے. گو نے کیا جواب دیا, من فی السماء یعرش, میں اس کی عبادت کرتی ہوں جس کا عرش آسمانوں میں ہے. وفی الارض سلطان, اور میں اس کی عبادت کرتی ہوں جس کی بادشاہ زمین میں ہے. وفی البحر سبیل, اور میں اس کی عبادت کرتی ہوں جس کے بنائے ہوئے راستے سمندر میں ہے. وفی الجنت رحمت, میں اس کی عبادت کرتی ہوں جس کی رحمت جنت میں ہے. وفی النار قوب, اور میں اس کی عبادت کرتی ہوں جس کا عذاب جہنم میں ہے. گو تو کہتی ہے میں عبادت کرتی ہوں اس رب العالمین کی جو تمام کائنات کا پیدا کرنے والا ہے, لیکن آج کا مسلمان جس کو اللہ نے مسلمان بنایا ہے, جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے دعوے کرتا ہے, ہر وقت حضور کے عشق کے دعوے کرتا ہے, لیکن پانچ وقت کی نماز پڑھنے کو تیار نہیں ہے. گو تو کہتی ہے میں عبادت کرتی ہوں, آگے کی بات سنو میرے دوستو, ابھی واقعہ مکمل نہیں ہوا, آگے کی بات سنو کیا فرمایا. الحمدللہ, اللہ کے رسول نے پہلے تو پوچھا کہ عبادت کس کی کرتی, کہا اللہ کی عبادت. پھر ہمارے نبی نے پوچھا من انا, اپنے بارے میں پوچھ رہے, کس سے؟ بھول گئے آپ واقعہ, کس سے پوچھا اپنے بارے میں؟ جانور سے. کون سا جانور, زندہ یا مردہ؟ مردہ جانور سے پوچھا, من انا, میں کون ہوں؟ وہ کیا کہتی ہے, انت رسول رب العالمین, آپ اللہ کے رسول ہے. وخاتم النبیین, آپ آخری نبی ہے, آپ کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں ہے. اور میرے بھائیوں, آگے کی گو کی بات سنو اور اپنے دل میں لکھ کر لے جاؤ, اگر اس بات پر عمل کرو گے اللہ ہم سب کو سچا پکا امتی بنائے گا. اور سچے پکے اگر ہم امتی ہیں, حضور کی اطاعت میں مکمل آ گئے, اللہ دنیا کی زندگی میں بھی کامیاب کرے گا, آخرت کی زندگی میں بھی کامیاب کرے گا. آگے گو نے کیا کہا, وہ مردہ جانور کیا کہتا ہے, قد افلح من صدقك, جس نے آپ کو سچا مانا, جس نے آپ کے طریقے کے مطابق زندگی گزاری, جو آپ کی فرما برداری میں زندگی گزارے گا, اللہ اس کو دنیا کی زندگی میں بھی کامیاب کرے گا, آخرت کی زندگی میں بھی کامیاب کرے گا. وقد خوب من کذب کا, اور جس نے آپ کو جھٹلا دیا, آپ کی نمازوں کو چھوڑ دیا, آپ کے طریقوں کو اپنی زندگی سے نکال دیا, آپ کی محبت کو دل سے نکال دیا, وہ دنیا کی زندگی میں بھی ناکام ہو جائے گا, آخرت کی زندگی میں بھی ناکام ہو جائے گا. تو کمال دیکھا جائے تو ہمارے نبی کا کمال بھی بہت اونچا. آخر یہ ایک چیز ہے احسان, آج ہم پر ایک کوئی 100 روپے کا یا 500 روپے کا ایک چھوٹا سا احسان کر دے نا, تو زندگی بھر دل اس کی طرف مائل ہو جاتا ہے, زندگی بھر دل اس کی طرف جھک جاتا ہے, زندگی پر اس کی اطاعت کرنے کو جی چاہتا ہے کہ فلاں کا مجھ پر بہت بڑا احسان ہے. ایک چھوٹا سا احسان کر دے, ایک معمولی احسان کر دے, تو ہمارا دل اس کی طرف زندگی بھر کے لیے جھک جاتا ہے. میرے بھائیوں, ہمارے نبی امت کے وہ محسن ہیں, امت سے وہ محبت کی ہے, امت پر وہ احسان کیے ہیں کہ ہم قیامت تک, قیامت تک درود پاک ہر دم پڑھتے رہے, پھر بھی ہمارے نبی کے احسان کو ہم احسان کا بدلہ نہیں دے سکتے. بلکہ آپ نے دنیا میں تو امت سے محبت کی, دنیا میں تو امت سے پیار کیا, قیامت کے میدان میں بھی نہیں بھولے, قیامت کے میدان میں بھی نہیں بھولے. میرے دوستو, قیامت آئے گی نا, میں نے بتایا قیامت آئے گی کہ نہیں آئے گی؟ قیامت کے میدان میں تمام کے تمام انبیاء اکرام کی زبان پر ہوگا, یا ربنا نفسی نفسی, حضرت آدم علیہ السلام پکاروں گے, پکار اٹھیں گے, اے اللہ مجھے بچا لے. حضرت تو پکاریں گے, یا ربنا نفسی نفسی, اے اللہ مجھے بچا لے. حضرت اسماعیل پکاریں گے, حضرت ابراہیم پکاریں گے. دنیا میں جتنے انبیاء اکرام آئے, تمام کے تمام انبیاء اکرام کی زبان پر ایک ہی بات ہوگی, اے اللہ مجھے بچا لے, اے اللہ مجھے بچا لے. اس وقت میرے دوستو, ہمارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ
मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे में होंगे, अल्लाह फरमाएंगे मेरे महबूब अपने चेहरे को, अपने सर मुबारक को सजदे से उठा लो और आप भी मांगो क्या मांगना चाहते हैं। उस वक्त हमारे नबी की जुबान पर होगा, या रब्बना उम्मती उम्मती, सबको अपनी फिक्र है, मुझे तो मेरी उम्मत की फिक्र है। मेरे दोस्तों, ये नबी के एहसान है। दुनिया से हर इंसान जाने वाला है, बोलो जाने वाला है या नहीं जाने वाला? अरे बोलो ना, जाएगा ना, कोई हमेशा के लिए आया है? आपके अंदर में किसी की मौत नहीं होती है? होती है, होती है ना। दुनिया से हर इंसान जाएगा, मौत हर एक को आनी है, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी मौत से गुजरना पड़ा है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी मौत आई है। आप भी दुनिया से मुंतकिल हुए हैं, आप भी अभी मदीने में अपने मज़ार में आराम फरमा रहे हैं, लेकिन मौत तो आप पर भी आई है। लेकिन आज मैं आखिर एक बात आप लोगों को सुनाना चाहता हूँ, और आप लोग ये वादा करो कि ये बात सुनने के बाद हम सच्ची पक्की नबी से मोहब्बत करेंगे इंशाअल्लाह। मेरे भाइयों, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सुना होगा आपने जब आखिरी हज फरमाया आप बीमार हो गए, आप कई दिन बीमार रहे। ये महीना रबीउल अव्वल का महीना आने वाला है करीब में, अल्लाह के रसूल रबीउल अव्वल के महीने में दुनिया से तशरीफ़ ले गए। आपकी बीमारी के आखिरी दिन हज़रत आयशा सिद्दीका, जो आपकी बीवी है, हज़रत आयशा सिद्दीका के घर में गुजर रहे हैं। मैं असल बात आपको ये सुनाना चाहता हूँ कि हमारे नबी उम्मत के लिए कितना तड़पे हैं। अल्लाह के रसूल का आखिरी वक्त है, हर वक्त बेहोशी हो रही है, हर वक्त होश ख़त्म हो जाता है, और दरवाजे के बाहर कोई इजाज़त मांग रहा है। किसी ने दस्तक दी, क्या दस्तक दी? कि मुझे घर में आने की इजाज़त है। अगर हमारा बाप बीमार हो जिससे हमें मोहब्बत हो, हमारी माँ बीमार हो जिससे हमें मोहब्बत हो, और हमारे घर के दरवाजे पर कोई कहे भाई अंदर आने की इजाज़त है, क्या होता है दिल पर, क्या कैफियत गुजरती है? गुस्सा आता है कि नहीं आता? अल्लाह के रसूल की लाडली बेटी हजरत फातिमा बैठी हुई है, कहती है ऐसा देहाती कौन है, ऐसा गवार कौन है जिसको अकल नहीं है? मेरे अब्बा की जान निकल रही है, मेरे अब्बा बेहोश है, और उसको इजाज़तों की पड़ी है, ये इजाज़तें लेना चाहता है। मेरे दोस्तों, हमारे नबी को होश आ गया, हमारे नबी को होश आ गया, और अपनी बेटी फातिमा के ये कलिमात को सुन लिया और फरमाया, मेरी बेटी फातिमा तुम किसको देहाती कहती हो, मेरी बेटी फातिमा तुम किसको गवार कहती हो? ये तो वो है जिसने आज तक कभी किसी से इजाज़त नहीं ली है, ये तो वो है जिसने आज तक कभी किसी से परमिशन नहीं ली है, ये तो तेरे अब्बा का मकाम है कि इजाज़त ली जा रही है, ये तो तेरे अब्बा का मकाम है कि इजाज़त ली जा रही है। कौन थे वो? हजरत इज़राइल, मलकुल मौत, मौत का फरिश्ता हजरत इज़राइल अलैहि सलातु वसलाम। तवज्जो से सुनना मेरे दोस्तों, हजरत इज़राइल घर में दाखिल हुए हैं, क्यों आए हैं? अल्लाह के रसूल की रूह मुबारक निकालने के लिए। एहसान सुनो, आज हुजूर के एहसान देखो, और हमने कितनी गद्दारी की है हुजूर के साथ। हमने नमाजों को छोड़कर हुजूर को तकलीफ़ पहुंचाई, हमने रोज़ों को छोड़कर हुजूर को तकलीफ़ पहुंचाई, हमने नमाजों को छोड़कर अल्लाह के दिन से दूर होकर, अल्लाह के रास्ते की मेहनत से दूर होकर, हम हर वक्त हुजूर के दिल को नाराज़ करते रहे, और ये नबी जो आखिरी वक्त में हमारे साथ क्या सलूक कर गए हैं। हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम घर में आए हैं और आपकी रूह मुबारक निकाल रहे हैं, रूह निकालते निकालते घुटने के करीब पहुंचे, अल्लाह के रसूल की रूह मुबारक निकालते निकालते घुटने के करीब पहुंचे। और हदीस पाक में है कि जब इंसान के आमाल अच्छे नहीं होते ना, तो बाज़ मरतबा फरिश्ते पेट में रूह को रोक कर अजाब देते हैं, कभी सीने में रोक कर अजाब देते हैं, कभी छाती में, ये पेट में रोक कर अजाब देते हैं। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह कौन निकाल रहा है? हजरत इज़राइल। निकालते निकालते घुटने के करीब पहुँचे, अल्लाह के रसूल ने फरमाया, इज़राइल मुझे बहुत सख्त तकलीफ़ हो रही है। क्या फरमाया? बहुत सख्त तकलीफ़ हो रही है। हालांकि ख़ुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि इस दीन के खातिर जितना मुझे सताया गया, जितना मुझे धमकाया गया, जितना मुझे परेशान किया गया, इतना किसी और को नहीं किया गया। उसके बावजूद हमारे नबी फरमाते हैं, इज़राइल मुझे इतनी सख्त तकलीफ़ होती है कि ज़िंदगी में ऐसी तकलीफ़ कभी नहीं हुई है। हालांकि आप बोताई में पत्थरों से मारा गया,
आपके मुंह मुबारक को पत्थरों से मारा गया, आपके रास्ते में कांटे बिछाए गए, आपकी गर्दन पर ऊंट की उजड़ी को रखा गया। अल्लाह के रसूल फरमाते ये तकलीफ है, कोई तकलीफ नहीं थी, मुझे इतनी सख्त तकलीफ हो रही है। हजरत इज़राइल घबरा गए, बोलो हजरत इज़राइल घबरा गए। फरमाया अल्लाह के रसूल आप तो शान वाले नबी है, आपका मकाम तो बहुत ऊंचा है, आपका मकाम अल्लाह के रसूल का मकाम आपने सुना कि चांद की तरफ इशारा किया दो टुकड़े हो गए, सूरज की तरफ इशारा किया डूबा हुआ सूरज वापस आ गया, जमीन पर उंगलियों को बिछा दिया हर उंगली से पानी का चश्मा बहना शुरू हो गया। आप तो इतनी बड़ी शान के मालिक है, इतने बड़े मकाम के मालिक है, आप अल्लाह के महबूब, और मेरी क्या हिम्मत कि मैं आपको तकलीफ पहुंचाऊं, मेरी क्या ताकत कि मैं आपको तकलीफ पहुंचाऊं। हो सकता है मेरे दोस्तों हमारे नबी के अल्फाज सुनो, हमारे नबी के अल्फाज सुनो, फरमाया इज़राइल मैं जानता हूं तू मुझे तकलीफ पहुंचाना नहीं चाहता, इज़राइल मैं जानता हूं तेरा तकलीफ पहुंचाने का कोई प्रोग्राम नहीं है और तू मुझे तकलीफ पहुंचाना नहीं चाहता, उसके बावजूद मुझे इतनी शिद्दत की तकलीफ हो रही है कि जिंदगी में कभी ऐसी तकलीफ नहीं हुई, लेकिन इज़राइल इज़राइल आज मैं तुझसे एक दरख्वास्त करता हूं, आज मैं तुझसे एक रिक्वेस्ट करता हूं, आज मेरी एक बात को मान लेना इज़राइल, मेरी उम्मत के गुनहगार लोग जिनको तू तकलीफ पहुंचाएगा मालूम नहीं उनका क्या हाल बनेगा, इसलिए इज़राइल आज मेरी एक दरख्वास्त है कि कयामत तक के आने वाली मेरी उम्मत जो गुनहगार होगी उन गुनहगारों को जो तकलीफ पहुंचानी है आज वो सारी की सारी तकलीफ मैं मोहम्मद के सीने पर खत्म कर दे, मेरी उम्मत को तकलीफ मत पहुंचाना। मेरे भाइयों ये नबी के एहसान है। आखिरी वक्त में कैफियत बदल जाती है, मरने वाला अपने रिश्तेदार को नहीं पहचान सकता, लेकिन ये नबी जो दुनिया से रुखसत हो रहे हैं, ये नबी जो दुनिया को छोड़कर जा रहे हैं और वो अपनी उम्मत को आखिरी वक्त में भूले नहीं है कि मेरी उम्मत को तकलीफ न होनी चाहिए। हजरत आयशा सिद्दीका फरमाती है अल्लाह के रसूल की बीवी है कि आपके होठ आखिरी वक्त में हरकत करते थे, मैंने कान लगाकर सुना तो आपकी जुबान पर एक ही बात थी रब्बी हबली उम्मती, रब्बी हबली उम्मती, रब्बी हबली उम्मती, मौला मेरी उम्मत की पकड़ मत करना, मौला मेरी उम्मत को माफ कर देना, मौला मेरी उम्मत को माफ कर देना। तो बताओ हमारे नबी ने हमसे वफादारी की कि नहीं की? हम हैं गद्दार के जो नमाजों को छोड़कर नबी की मोहब्बत के दावे करते हैं, इसलिए आज से इतना सारा मजमा जोर से कह दो कि हम नमाज की पूरी पूरी पाबंदी करेंगे इंशाअल्लाह, नमाज पढ़ते रहेंगे इंशाअल्लाह, नमाज को किसी भी हाल में नहीं छोड़ेंगे इंशाअल्लाह। एक आखिरी बात आपको बतलाता हूं, नमाज पढ़ोगे इंशाअल्लाह? अरे बोलो नमाज पढ़ोगे इंशाअल्लाह? सुनो मेरे दोस्तों मोहब्बत पैदा करनी है ना हुजूर से, अरे बोलो चाहते हो कि नहीं चाहते मोहब्बत पैदा करना? हुजूर की मोहब्बत दिल में लेना चाहते हो ना, नमाज पढ़ोगे? सुनो मेरे भाइयों आज हम नमाज छोड़कर कितनी गफलत वाली जिंदगी गुजारते हैं, चूंकि मोहब्बत में सबसे पहला स्टेप नमाज है, जो बंदा नमाज न पढ़े और कहे मैं आका का आशिक वो आशिक नहीं वो झूठा गद्दार है, जो नमाज से न पढ़े और कहे कि मैं आका का महबूब वो महबूब नहीं वो गद्दार और झूठा है धोखेबाज है। अल्लाह के रसूल एक मरतबा तशरीफ फरमाए, सुनना इस हदीस को तवज्जो से सुनना, अल्लाह के रसूल एक मरतबा तशरीफ फरमाए, एक शख्स अल्लाह के रसूल के पास एक सहाबी आए और कहा कि अल्लाह के रसूल मैं आपके पास अपने ऊँट की शिकायत लेकर आया हूँ। ऊँट समझते हो? आंध्र प्रदेश में ऊँट है, समझते हो? ऊँट केमल, ऊँट की शिकायत लेकर आया हूँ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया क्या शिकायत करना चाहते हैं, ऊँट की शिकायत क्या शिकायत करना चाहते हैं? अल्लाह के रसूल से वो सहाबी फरमा रहे हैं कि मेरे महबूब मैं गरीब आदमी हूँ, मजदूर आदमी हूँ, पूरे दिन मजदूरी करता हूँ, अपने ऊँट को अच्छी तरीके से खिलाता भी हूँ, उसको अच्छी तरीके से पिलाता भी हूँ, उसकी परवरिश भी करता हूँ, लेकिन अल्लाह के रसूल मामला ये है कभी कभी रात को मैं सोता हूँ, मैं तो गरीब मजदूर आदमी हूँ, पूरे दिन मजदूरी करता हूँ, कभी कभी रात को सोता हूँ तो मेरा ऊँट ऐसी सख्त और ऐसी डरावनी आवाज़ें निकालता है जिसकी वजह से मेरी नींद ख़त्म हो जाती है, जिसकी वजह से मैं सुकून की नींद सो नहीं पाता। अल्लाह के रसूल ने फरमाया हमने आपकी बात को तो सुन लिया, अब आपके ऊँट की बात को सुनेंगे। इसलिए कि अल्लाह के रसूल तो तमाम आलम के लिए नबी थे, इंसानों के लिए भी नबी, जिन्नातों के लिए भी नबी, फरिश्तों के लिए भी नबी, तमाम मखलूक के नबी थे,
اللہ کے رسول نے اونٹ کو بلانے کا حکم بھیجا. میرے دوستوں لکھا ہے کتابوں میں کہ وہ اونٹ ہمارے آقا کے سامنے آیا اور اپنی گردن کو جھکا کر اس طریقے سے بیٹھا جیسے متحیات میں بیٹھتے ہیں اور آنکھوں سے آنسو کے قطرے جاری ہے. کس کے آنکھوں سے؟ اونٹ کے آنکھوں سے آنسو کے قطرے جاری ہے. یہ تعجب کی بات نہیں ہے. اللہ کے رسول وہ نبی ہے جن کو اللہ نے جانوروں کی زبان کا بھی علم دیا تھا. آپ تو تمام عالم کے نبی تھے. اللہ کے رسول نے فرمایا یہ کیا معاملہ؟ تیرا مالک تیری شکایت کرتا ہے کہ تو اپنے مالک کو سونے نہیں دیتا. وہ اونٹ کی آنکھوں میں آنسو کے قطرے جاری ہے. فرمایا میرے محبوب اصل معاملہ یہ ہے, میرے مالک مزدور آدمی ہے, مجھے اچھے سے اچھا کھانا بھی کھلاتے ہیں, میری پرورش بھی کرتے ہیں, اچھے سے اچھا مجھے رکھتے ہیں, میں بھی ان کا کام کرتا ہوں اور وہ بھی مجھے اچھا کھلاتے ہیں. لیکن اللہ کے رسول معاملہ یہ ہے, کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے میرے مالک مغرب کی نماز پڑھ لیتے ہیں, مغرب کی نماز کے بعد خود کھانا کھاتے ہیں, مجھے کھانا کھلاتے ہیں اور کھانا کھانے کے بعد کچھ دیر کمر سیدھی کرنے کے ارادے سے, نماز چھوڑنے کا ارادہ نہیں ہے, کمر سیدھی کرنے کے ارادے سے لیٹتے ہیں, کمر سیدھی کرنے کے ارادے سے سوتے ہیں اور نیند ان پر گالی بجاتی ہے حالانکہ انہوں نے عشاء کی نماز پڑھی ہوئی ہوتی نہیں ہے. تو اللہ کے رسول رات کو جو میں آوازیں نکالتا ہوں وہ اس وجہ سے نکالتا ہوں کہ میرا مالک بغیر نماز کے سویا ہے. کل قیامت میں اللہ نے مجھے پوچھ لیا کہ تیرا مالک بغیر نماز کے سویا تھا, تو نے اپنے مالک کو نماز کے لیے کیوں نہیں جگایا تھا؟ تو کل قیامت میں اللہ کے سامنے میں کیا جواب دوں گا؟ مجھے اپنے مالک سے کوئی دشمنی نہیں ہے اور صحابی کا ارادہ نماز چھوڑنا نہیں ہے. آج کا مسلمان اگر دکان سے دیر ہو گئی, کئی سفر میں باہر گیا تھا, دیر ہو گئی, نماز چھوڑ دی, بھائی کیا ہو گیا؟ ظہر کی نماز تو پڑھ لی تھی نا, عصر کی نماز تو پڑھ لی تھی, مغرب کی نماز تو پڑھ لی تھی, ارے فجر و عشاء نہیں پڑھتا تو اس میں کیا ہو گیا؟ یہ معاملہ نہیں ہے صحابی کا. بس وہ اونٹ کہتا ہے اللہ کے رسول میرا مالک بغیر نماز کے سوتا ہے, مجھے پوری رات نیند نہیں آتی ہے, میں بے چین ہو جاتا ہوں, پریشان ہو جاتا ہوں کہ کہیں میرے مالک کی نحست مجھ پر نازل نہ ہو جاوے, اللہ کی طرف سے مجھ پر پکڑ نہ آ جاوے کہ تو نے اپنے مالک کو نماز کے لیے کیوں نہیں جگایا تھا. ارے میرے دوستو ایک جانور ہے, جانور جس پر حساب کتاب تو ہے لیکن جنت جہنم نہیں ہے, وہ اپنے مالک کی نماز کے خوف سے اللہ سے اتنا ڈرتا ہے کہ میں اپنے مالک کی نماز کا جواب قیامت کے میدان میں نہیں دے سکتا. آج مسلمان نبی کا امتی کلمہ پڑھنے والا جس کو اللہ نے جوانی دی, جس کو اللہ نے تندرستی دی, جس کو اللہ نے مالدار بنایا, سکون والی زندگی عطا فرمائی, اس کے باوجود گداری کا عالم یہ ہے کہ سات دن اللہ کا رزق کھایا ہے, سات دن اللہ کی ہواؤں سے فائدہ اٹھایا ہے, سات دن اللہ کی نعمتوں سے فائدہ اٹھایا ہے, سات دن اللہ کی زمین پر چلا ہے, سات دن اس کو کھانے کا وقت ملا, کمانے کا وقت ملا اور نماز کا وقت ملا ہے تو جمعہ کے دن کا وقت ملا ہے. کرو گے انشاءاللہ نماز کی پابندی؟ ارے میرے بھائیوں نماز کی پابندی کرو گے انشاءاللہ؟ ایک بات سنو, آج ہم ہر گناہ کو گناہ سمجھتے ہیں, چوری کرنا گناہ ہے, ہے نا گناہ, جائز ہے چوری کرنا؟ ارے بولو نا زور سے, گناہ ہے, چوری کرنا گناہ ہے, بہت بڑا گناہ, لیکن نماز کا چھوڑ دینا چوری کرنے سے بھی بڑا گناہ ہے. چوری کرنا جائز نہیں ہے, بہت بڑا گناہ ہے, لیکن نماز کا چھوڑ دینا چوری کرنے سے بھی بڑا گناہ. زنا کرنا گناہ, بہت بڑا گناہ, لیکن نماز کا چھوڑ دینا زنا کرنے سے بھی بڑا گناہ ہے. شراب پینا گناہ, بہت بڑا گناہ, لیکن نماز کا چھوڑ دینا شراب پینے سے بھی بڑا گناہ ہے. ایک آخری بات آپ کو بتاتا ہوں, اس بات کو دل کے کانوں سے سنو گے, عمل کی نیت سے سنو گے, اللہ ہم سب کو سچا پکا نمازی بنا دے گا انشاءاللہ. ایک شخص کے بارے میں لکھا کہ وہ فجر کی نماز چھوڑ کر اپنے گھر سے نکلا تو شیطان بھی اس کے ساتھ نکل گیا. اب شیطان نے دیکھا کہ اس نے فجر کی نماز نہیں پڑھی, ظہر کا وقت ہوا ظہر کی نماز نہیں پڑھی, عصر کا وقت ہوا عصر کی نماز نہیں پڑھی, مغرب کا وقت ہوا مغرب کی نماز نہیں پڑھی, عشاء کا وقت ہوا عشاء کی نماز نہیں پڑھی. تو شیطان رات کو اس کے پاس آتا ہے, کس کے پاس؟ جو نماز چھوڑ کر گھر سے نکلا تھا نا, فجر ظہر عصر, اس کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے تیرا میرا کوئی واسطہ نہیں. کون کہتا ہے؟ زور سے بولو نا, کون کہتا ہے؟ شیطان. شیطان انسان کو کہتا ہے تیرا میرا کوئی واسطہ نہیں,
तेरा मेरा कोई ताल्लुक नहीं, तेरा मेरा कोई कांटेक्ट नहीं, इसलिए कि तू तो मर्दूद हो गया। शैतान इंसान को कहता है कि तू मर्दूद हो गया, तू हलाक हो गया, तू तबाह हो गया, तू बर्बाद हो गया। उस वक्त इंसान ने बड़ा अजीब जवाब दिया, कह रहे तू मुझे मर्दूद कहता है, तू मुझे हलाक कहता है, अरे हलाक तो तू हुआ, इसलिए कि तुझको तो जन्नत से निकाला गया, हलाक तो तू हुआ, बर्बाद तो तू हुआ, तुझ पर तो पूरी जिंदगी के लिए जहन्नम को वाजिब कर दिया गया। उस वक्त शैतान ने जो बात कही है, मेरे भाइयों आज इस बात को दिल के कानों से सुनोगे, अल्लाह हम सबको सच्चा पक्का नमाजी बना देगा इंशाअल्लाह। अल्लाह के कुरान करीम में क्या फरमाया, इन शैतान लिल इंसान अदू मुबीन, शैतान इंसान का खुला हुआ दुश्मन, कभी भी इंसान की रहबरी नहीं कर सकता, कभी भी उसे अच्छे अमाल की दावत नहीं दे सकता, कभी भी उसे अच्छे काम नहीं करवाएगा, बल्कि हर वक्त शैतान गुनाह करवाएगा। और कुरान करीम के दूसरे मकाम पर अल्लाह फरमाते हैं कि शैतान तुम्हारा दुश्मन है, तुम भी उसको अपना दुश्मन बनाओ। लेकिन शैतान क्या कहता है, आपको मालूम है ना, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पैदा हुए, तमाम के तमाम फरिश्तों को सजदा करने का हुक्म हुआ था, अल्लाह ने फरमाया वईद कुलना लिल मलाइकति इसजुदू लि आदम, हज़रत आदम को सजदा करो, फसजदू, तमाम के तमाम फरिश्तों ने सजदा कर लिया, इल्ला इबलीस, लेकिन शैतान ने सजदा नहीं किया। अब शैतान की बात सुनो, शैतान क्या कहता है कि मैंने तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम इंसान है इंसान, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम मखलूक है मखलूक, मैंने तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के एक सजदे का इनकार किया, ओनली वन, एक सजदे का इनकार किया, और एक सजदे का इनकार करने की वजह से मेरी पूरी जिंदगी लानत वाली हो चुकी, मेरी पूरी जिंदगी हलाकत वाली हो चुकी, मेरी पूरी जिंदगी बर्बादी वाली हो चुकी, और तूने तो आदम के रब के दिन में 34 सजदों का इनकार किया है, मालूम नहीं तेरा क्या हाल बनेगा। और आज नहीं, मैंने तो एक सजदे का इनकार किया, मैं मर्दूद हो गया, मैं हलाक हो गया, मैं तबाह हो गया, और तूने तो आदम के रब के दीन में 34 सजदों का इनकार किया। और आज नहीं, कई सालों से तू करता आया, तेरी 20 साल की उम्र गुजर गई, 30 साल की उम्र गुजर गई, 40 साल की उम्र गुजर गई, 50 साल की उम्र गुजर गई, लेकिन आज तक नमाजों की तौफीक नहीं हुई। इससे मेरे प्यारे दोस्तों अंदाजा लगा लो नमाज का छोड़ना कितना बड़ा गुनाह है कि शैतान ये बात कहने पर मजबूर है। तो आज से हम सब बैठने वाले इस बात का पक्का इरादा करो, कहो मोहब्बत पैदा करेंगे इंशाअल्लाह, हुजूर की मोहब्बत दिल में पैदा करेंगे, और हुजूर की मोहब्बत को दिल में पैदा करने के लिए सबसे पहला रास्ता कि हम नमाज की पाबंदी करेंगे इंशाअल्लाह, नमाज पूरी पूरी पढ़ेंगे। अगर हम पाबंद हैं नमाज के, अपने घर वालों को नमाज का पाबंद बनाएंगे, बेटा नहीं पढ़ता बाप कहे कि नमाज पढ़, बाप नहीं पढ़ता बेटे को मोहब्बत से कहना चाहिए अब्बा नमाज पढ़नी चाहिए, अगर हमारा दोस्त नमाज नहीं पढ़ता तो दोस्त को नमाज की दावत देंगे। तो आज से बैठने वाले सब इरादा करो कि हम नमाज खुद भी पढ़ेंगे और नमाज की दावत भी देते रहेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह हम सबको कहने सुनने से अमल की तौफीक नसीब फरमाए। वा आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। सुनते बाकी सुनते पढ़ो।